सहारों को अपना बना लीजिए, साया आफियत में बसा लीजिए। अवाम अहले सुन्नत में खुशी की लहर दौड़ पड़ी कि इत्तिहाद अहले सुन्नत हो चुका है। उनको और किसी चीज़ से गर्ज नहीं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ किस चीज़ से गर्ज है? इत्तिहाद अहले सुन्नत से। जो है वो ज़िम्मेदारी से और चैलेंज से बात कर रहा हूँ कि किसी भी मसलक के अंदर मुझे दाता अली हजवेरी दिखाओ, किसी भी मसलक के अंदर मुझे बाबा फरीद जैसी हस्ती दिखाओ, किसी भी मसलक के अंदर मुझे शेख मुहय्यिद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी कुतुब रब्बानी गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह जैसी हस्ती दिखाओ, इरफान शाह साहब जैसे और हनीफ कुरैशी जैसे। और ये लोग, इनकी बात मानने से क्या खराबी लाजिम आती है? इनकी बात मानने से अकीदा अहले सुन्नत से बगावत लाजिम। हम करें ना कि जब जो है वो सवाद आज़म अहले सुन्नत और अकीदा अहले सुन्नत ने हमें कुछ दिया ना हो, अकीदा अहले सुन्नत ने अल्हम्दुलिल्लाह हमें क्या नहीं दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अहलि बैतिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। सामीन और नाज़रीन, जिस तरह आप जानते हैं कि कल रात से दो क्लिप बहुत ज़्यादा वायरल हैं खादिम हुसैन रिज़वी उनके लिहाज से। एक तो ये कि उन्होंने हिमायत की हुज़ूर कंज़ुल उलमा मुफ़क्किर इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ़ जलाली हाफ़िज़हुल्लाह ताला उनकी, तो उसके लिहाज से हमने कल भी अपना जो है वो जवाब रिकॉर्ड करवाया था, वो रिकॉर्ड में मौजूद है पिछला ही क्लिप। और दूसरी ये कि जो सारी रात मैसेजेस आते रहे ऑलमोस्ट, और सुबह तक अभी तक जो है वो मैसेजेस आके लोग पूछ रहे हैं कि एक ये भी ख़बर वायरल किया और फिर उस हज़रत साहब से हमने राब्ता भी किया है, राब्ता करके भी कई लोगों ने पूछा है कि आपने ये जो ख़बर वायरल की है कि खादिम हुसैन रिज़वी जो हैं वो क्या जेल में डॉक्टर अशरफ आसिफ़ जलाली हाफ़िज़हुल्लाह ताला उनसे मुलाकात करने गए हैं, या इस तरह का कोई मामला है? तो उन्होंने मरकज़ की तरफ इशारा करते हुए कहा है, चूँकि ये ख़बर मरकज़ की तरफ से फैलाई जा रही है कि जी मरकज़ सिरात मुस्तकीम जो है वहाँ से हमें ये ख़बर मिली है और ये ख़बर जो है बिल्कुल सच है। तो इस वजह से हम आपके सामने हाज़िर हुए हैं कि ये ख़बर जो है, सबसे पहले तो मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ़ जलाली ऑफिशियल जो चैनल है वहाँ पर अगर कोई ख़बर आती है तो फिर भी आप उसको एक्सेप्ट करें और उसको आगे फैलाएं, या फिर जो है वो तौहीद टीवी है, इसी तरह मौलाना शाहिद इमरान जलाली साहब हैं, उनके लिहाज से कोई ख़बर आती है, या हमारा ऑफिशियल चैनल है यहाँ से कोई ख़बर आती है, तो हम जो है वो तस्दीक करने के बाद ही सोशल मीडिया पर कोई ख़बर जो है वो अपलोड करते हैं, या कोई भी न्यूज़ आती है तो उसके लिहाज से हम अपलोड करते हैं। तो अगर किसी और चैनल या कहीं से ख़बर जो है वो आती है और उसको आगे वायरल किया जाता है तो उसकी ज़िम्मेदारी इदारे के लिहाज से नहीं होती। और कई लोगों के मेरे पास मैसेजेस मौजूद हैं कि वो कहते हैं कि वो फुला बंदे से आपने रब्ता किया, वो कहता है मरकज़ की तरफ से जो है इस्लामिक इन्फो जो चैनल है वहाँ से जो एक ख़बर वायरल की गई, तो उससे जब पूछा गया तो उसने मरकज़ का नाम लिया। तो मरकज़ से अगर कोई ख़बर आएगी तो जैसा मैंने आपको कहा है कि या तो वो डॉक्टर साहब के ऑफिशियल चैनल पर आएगी तौहीद टीवी पर, तो इस तरह जो है वो ऑफिशियल चैनल जो हैं इनसे आप तक वो खबर पहुंचेगी। अगर कहीं और से पहुंचती है और फिर नाम मरकज़ का लिया जाता है, तो आपने देखा है तौहीद टीवी डॉक्टर साहब का अपना पेज हो या इस तरह मामला हो, तो जितनी भी हिमायत के ऐलानात हुए हैं तो वहाँ पर उसको जो है वो अपलोड किया गया। तो अगर ऐसा भी कुछ होता तो वहाँ पर अपलोड किया जाता, तो इस वजह से ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन एक बात बड़ी जो है वो गौर तलब है इसमें कि जब ये ख़बर फैली तो अवाम उन्नास के अंदर एक खुशी की लहर दौड़ी, और वो खुशी की लहर क्या थी? वो वही थी कि जो कायद अहले सुन्नत मुफ़क्किर इस्लाम हुज़ूर कंज़ुल उलमा मुफ़क्किर इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ़ जलाली हाफ़िज़हुल्लाह ताला इत्तिहाद अहले सुन्नत की बात करते रहे। अवाम अहले सुन्नत में खुशी की लहर दौड़ पड़ी कि इत्तिहाद अहले सुन्नत हो चुका है। उनको और किसी चीज़ से गर्ज नहीं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ किस चीज़ से गर्ज है? इत्तिहाद अहले सुन्नत से। जैसा हमने पिछले क्लिप में भी वाज़ेह किया कि शायद इसी से ही उनको शर्म आ जाए, शायद इसी से ही वो समझ जाएं कि आज की ज़रूरत इत्तिहाद अहले सुन्नत है। और जैसा मैंने पिछले भी क्लिप में अपने कहा था कि ये मसला डॉक्टर जलाली का मसला नहीं है, ये अकीदा अहले सुन्नत का मसला है। और फिर वो लोग इरफान शाह साहब जैसे और हनीफ कुरैशी जैसे और ये लोग, इनकी बात मानने से क्या खराबी लाजिम आती है? इनकी बात मानने से अकीदा अहले सुन्नत से बगावत लाजिम आती है कि अकीदा अहले सुन्नत अकीदा मासूमियत और महफूजियत को एक करना नहीं है, बल्कि हमारे अकाबिरीन तो महफूजियत और अकीदा मासूमियत को अलग अलग बयान करते आए हैं। अगर महफूजियत अकीदा महफूजियत और अकीदा मासूमियत को एक ही बयान किया जाए तो फिर तो वो अकीदा राफिजियत और अकीदा इमामत और है क्या? वो तो है यही कि महफूज और मासूम को एक ही मानना। और अगर कोई बंदा आज ये कहे कि महफूज और मासूम का मतलब ही एक है,
تو پھر ہم عقیدہ اہل سنت پر چل رہے ہیں یا کسی اور کا قانون لے کے عقیدہ اہل سنت میں ہم فٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ یہ تو تب ہم کریں نا کہ جب جو ہے وہ سواد اعظم اہل سنت اور عقیدہ اہل سنت نے ہمیں کچھ دیا نہ ہو۔ عقیدہ اہل سنت نے الحمدللہ ہمیں کیا نہیں دیا؟ عقیدہ اہل سنت نے ہمارے اکابرین کی طرف دیکھیں کہ علم کے لحاظ سے ہو تو امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے لے کر، اور تصوف کے لحاظ سے ہو تو اعلیٰ حضرت شیر ربانی میاں شیر محمد شرک پوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے لے کر مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم تک، اور پھر سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک، سینکڑوں اولیاء کرام اور سینکڑوں علماء جو ہیں وہ اس مسلک نے ہمیں دیے ہیں۔ دکھاؤ اور کوئی مسلک اٹھا کے۔ میں بھرپور جو ہے وہ ذمہ داری سے اور چیلنج سے بات کر رہا ہوں کہ کسی بھی مسلک کے اندر مجھے داتا علی حجویری دکھاؤ، کسی بھی مسلک کے اندر مجھے بابا فرید جیسی ہستی دکھاؤ، کسی بھی مسلک کے اندر مجھے شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی قطب ربانی غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جیسی ہستی دکھاؤ۔ اور میں متعدد نام اب بھی لے سکتا ہوں کہ مجھے خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جیسی ہستی دکھاؤ کسی مسلک کے اندر، کہ میں تو تب کسی اور کا عقیدہ بیان کروں نا جب میرے مسلک نے مجھے کچھ نہ دیا ہو۔ تو میرے مسلک نے تو مجھے وہ دیا ہے جو کسی کا دوسرے مسلک میں جاؤ تو تمہیں اس کا نشان بھی نظر نہیں آئے گا۔ تو پھر میں اپنے مسلک سے جو ہے وہ بغاوت کروں، اپنے مسلک کے قوانین کو چھوڑ کے کہیں اور جاؤں؟ تو پھر مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جیسی ہستیاں کیا اس مسلک نے ہمیں نہیں دی؟ امام حسن بصری خواجہ اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہستیاں کیا اس مسلک نے ہمیں نہیں دی؟ اور الحمدللہ ثم الحمدللہ مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم بھی ہمارے، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہمارے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہمارے، حضرت امام حسن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما بھی ہمارے، سیدہ طیبہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ بھی ہماری ہیں، سیدہ طیبہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ بھی ہماری ہیں۔ تو میں پوچھتا ہوں ہمارے مسلک نے کیا نہیں ہمیں دیا کہ ہمیں جو ہے وہ عقیدہ معصومیت اور عقیدہ وہ امامت کہ جس کے اندر وہ معصوم اور محفوظ کا معنی کرتے ہیں، آج ہمیں بھی وہی ضرورت پڑ جائے؟ تو یہ خرابی ہے، اور پھر جو ہے وہ تاریخ لکھی جائے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ اب عقیدہ اہل سنت کیا ہے، ایک طرف 72 ہیں، ابھی محرم گزرا ہے، آپ نے متعدد علماء کرام کی تقریریں سنی ہوں گی، خطباء کے خطاب سنے ہوں گے، عقیدہ اہل سنت کیا ہے؟ ایک طرف 72، دوسری طرف ہزاروں۔ کیا اکثریت کا نام ہی عقیدہ اہل سنت ہے کہ جس کے پاس اکثریت ہے وہی عقیدے پر اپنے قائم ہے؟ تو ایسا نہیں ہے، ایک طرف 72 ہیں، دوسری طرف ہزاروں کا مجمع ہے، لیکن عقیدہ اہل سنت کیا ہے؟ عقیدہ اہل سنت کیا ہے؟ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ سرداد نہ داد دست در دست یزید، حقہ کے بنا لا الہ است حسین۔ یہ عقیدہ اہل سنت ہے کہ میرے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عقیدے پر جو ہے وہ کمپرومائز نہیں کیا، سرداد نہ داد دست در دست یزید، حقہ کے بنا لا الہ است حسین۔ تو کیا ہوا کہ یزید کا نام آج زندہ ہے؟ نہیں، بلکہ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد نہ داد دست در دست یزید، حقہ کے بنا لا الہ است حسین۔ تو میں یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آج عوام الناس کے اندر جو لہر خوشی کی لہر دوڑی، وہ صرف اور صرف اتحاد اہل سنت کے لحاظ سے ان کو خوشی ہوئی کہ شکر ہے اللہ کا، اور جو ہے وہ صدہا شکر کیا انہوں نے کہ اتحاد اہل سنت ہو چکا ہے۔ تو ہم تو یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اہل سنت کو اتحاد عطا فرمائے، وگرنہ عقیدہ اہل سنت کو کسی کی ضرورت نہیں، کیونکہ جیسا میں نے بیان کیا ہے کہ اس عقیدے کے پیچھے جو ہیں وہ ہاتھ داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جیسی ہستیوں کے ہیں، شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جیسی ہستیاں ہیں، پھر مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کوئی بھی جو ہے کسی بھی صدی سے لے کے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تک کسی بھی لحاظ سے عقیدہ اہل سنت کے بزرگان دین کا سلسلہ کبھی بھی سرکار تک منقطع نہیں ہے، بلکہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچتا ہے۔ سلسلہ تصوف کے لحاظ سے ہو، علم کے لحاظ سے ہو، کسی بھی لحاظ سے ہو، جو ہے وہ سرکار تک پہنچتا ہے۔ تو جب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تک سلسلہ پہنچ جاتا ہے تو پھر اس عقیدے کی حفاظت کرنے والی ذات تو خود جو ہے وہ پروردگار کی ذات ہے، خود رب العالمین کی ذات ہے کہ جو اس عقیدے کی محافظ ہے۔ تو اس عقیدے کو کسی بھی جو ہے اس کے بعد کسی بھی آج کے کسی مولوی کی، کسی بھی جو ہے وہ بندے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس عقیدے کی حفاظت کرنے والی ذات تو خود رب العالمین کی ذات ہے۔ تو اس عقیدے پر جو پہرا دے
دے گا وہ اکثریت میں نہ بھی ہو، لیکن جب جو ہے اس عقیدے پر پہرا دے گا تو پھر اس کے لیے تاریخ میں سنہرے الفاظ میں لکھا جائے گا اس کے بارے میں کہ اس نے عقیدے پر پہرا دیا، اسی کا نام زندہ رہے گا، اور قیامت تک یہ مذہب جو ہے وہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر حضرت مولا علی سے لے کر مجدد الف ثانی غوث اعظم سرکار اور آگے جو ہے وہ آج تک اور پھر قیامت تک یہ مسلک حق مسلک رہے گا، اور انشاءاللہ تبارک تعالیٰ ہمیشہ باقی رہے گا۔ اس مسلک کا کوئی بھی بال بھی انکار نہیں کر سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اتحاد کی دولت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین۔